بسم الله الرحمن الرحيم. ایک بڑے عالم تھے، وہ چند دن کے لیے ممبر بنے تھے، تو ہمارے مہمان تھے یہاں، تو گاڑی سے اترے تو طلباء نعرے لگا رہے تھے، تو طالب علم موقع مولائی سے توائے مولائی سے بارک نعرہ لگاؤ زندہ باد، مہمان پر اصل لگے تا تا دل گئی تا اٹھو نہ گٹ لی زسو کو. میں نے دل میں سوچا کہ اس کے دل میں بھی جگہ ہے، زندہ باد میں بہت مست ہو رہا ہے، پھول رہا ہے، اصل زندہ باد دی لٹی دا پس کے زندہ باد. امگا سڑے بے سوک تپوس نہ گئے واقع اور دوائے مفتی محمود جب وزیر اعلیٰ تھے، مابت خان مسجد میں جمعہ پڑھا رہے تھے، میں موجود تھا اس جمعے میں الحمدللہ. تو حضرت نے فرمایا یہ جو ممبر و محراب کی عزت ہے، جب میں وزیر اعلیٰ نہیں تھا تو بھی یہاں پڑھاتا تھا، آج وزیر اعلیٰ ہوں تو بھی پڑھا رہا ہوں، جب کل نہیں ہوں گا پھر پڑھاؤں گا. اور فرمایا اسمبلی اور یہ بڑے بڑے داو پیچ کی جگہ، یہ تو امتحان ہے، ابتلا ہے، اس میں تو ہر لمحہ ہمیں خطرہ محسوس ہوتا ہے.